आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो उन लोगों के हवाले से है जिनका नाम ए से, एम से या एस से शुरू होता है। 2026 इनके लिए कैसा होने वाला है और इसके इंशाअल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी पर क्या असरात होंगे, उसके हवाले से कुरान और हदीस से इंशाअल्लाह मैं आपको हवालाजात देकर आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। इनकी मुकम्मल शख्सियत भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी कि ये कैसे लोग होते हैं जिनका नाम ए से, एस से या एम से शुरू होता है और इनकी तकदीर को अल्लाह ताला ने किस तरह से इंशाअल्लाह 2026 में इस तरह से पलट देना है कि इनकी ज़िंदगी में हर वो चीज़ होगी जो ये तलब करेंगे, चाहे वो माल हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो दौलत हो, चाहे वो गाड़ी हो, चाहे वो शोहरत हो, चाहे शादी है, मोहब्बत है, जो भी अल्लाह से मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उनको ज़रूर अता फरमाएंगे। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और तमाम जो सुनने वाले हैं उनसे गुजारिश करूँगी कि कमेंट में अपना नाम लाजमी लिखें कि आपका नाम जो है वो किस वर्ड से शुरू होता है, लाजमी आपने लिखना है। अब चलते हैं वीडियो की जानिब। आज की जो वीडियो है ख़ुसूसन उन अफराद के लिए है कि जिनका नाम ए से, एस से या एम से शुरू होता है। अब इसकी जो सबसे जो इम्पोर्टेंट बात जो मैं आपसे ज़िक्र कर दूं कि अल्लाह ताला ने तकदीर का कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया है। अल्लाह ने कुल इख्तियार दिया है इंसान को कि बेशक वो जो चाहे दुआ से, आमाल से, अपने बोल से अल्लाह से मनवा सकता है, तब्दील करवा सकता है। यानी कि तकदीर का दरवाज़ा बंद नहीं किया अल्लाह ने, बल्कि दुआ, नीयत, अमल से खुलने वाला रास्ता अल्लाह ने हमें फ़राहम कर दिया है। अब हम कुरान की रोशनी में जानेंगे कि हम इसको किस तरह से बदल सकते हैं। देखिए, अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं सूरह रात की आयत नंबर 8 में, वकुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दारिही, यानी अल्लाह के नज़दीक हर चीज़ एक मिक़दार मुकर्रर अंदाज़े के अंदर है। अब यहाँ पर जो अहम नुक्ता है वो ये है कि तकदीर का मतलब ये नहीं है कि इंसान मजबूर है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। अल्लाह ने जहाँ ज़िक्र किया ना कि मुकर्रर अंदाज़े से, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप मजबूर हैं, बल्कि दुआ, सब्र और कोशिश जो है वो तकदीर को बदलने के रास्ते हैं, ज़रिए हैं जो अल्लाह ने इंसान को दिए हैं। इस्लामी असूलों के मुताबिक 2026 एक ऐसा साल हो सकता है जो कि इंसान की आने वाली ज़िंदगी को इंशाल्लाह जो मुस्तकिल उसने जो सब्र किए हैं तवील, अल्लाह उसको बदल देंगे इंशाल्लाह। क्या है कि जो लोग तवील सब्र में रहे हैं, जो खामोशी से बर्दाश्त करते रहे हैं और अल्लाह से शिकवा कम और दुआ ज़्यादा करते रहे हैं, इनके मामलात में इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता आसानी पैदा करने वाला साल कर देंगे, अगर वो आमाल जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी आप करेंगे तो। ये कोई नजूमी की या कोई हतमी बात नहीं है, बल्कि एक रूहानी मुशाहिदा है जो कुरान के असूलों के मुताबिक, कुरान के असूलों को तत्बीक देकर मैं आपसे ज़िक्र कर रही हूँ। देखिए, 2026 इंशाल्लाह जो आएगा, जिनका नाम ए से शुरू हो रहा है, उनके लिए इंशाल्लाह ताला ये साल अंदरूनी मजबूती पैदा करने वाला होगा। फ़ैसलों में ताख़ीर, मगर इंशाल्लाह उनका जो नतीजा है वो अल्लाह करीम बेहतर निकाल देंगे। अल्लाह पर भरोसा सीखने का ये साल होगा। जो उसने पीछे जो मुश्किलात उसने झेली हैं, उससे उसके अंदर इतना ज़्यादा भरोसा अल्लाह की ज़ात पर आ चुका हुआ होगा कि आने वाले हालात में इंशाल्लाह उसका भरोसा और ज़्यादा अल्लाह करीम के हुक्म से अल्लाह और मजबूत फरमा देंगे। जिनके दिल टूटे हुए हैं वहाँ अल्लाह ताला सुकून की शुरुआत कर देंगे, क्योंकि वो जब इस ज़िक्र को अपना ज़िक्र खैर बना लेंगे तो उनके दिलों को अल्लाह करीम सुकून देंगे, उनके मामलात में अल्लाह ताला सुकून पैदा फरमा देंगे। जिनका नाम भी ए से शुरू होता है, क्योंकि अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। तो इंशाअल्लाह जब वो ज़िक्र ख़ास जो इनके नाम के साथ ख़ास है वो करेंगे तो इनके दिल को सुकून होगा, फ़ैसलों में आसानी होगी, अंदरूनी मामलात में इंशाअल्लाह मजबूती पैदा होगी। इन लोगों की शख्सियत के हवाले से जानते हैं कि जिनका नाम ए से शुरू होता है, ए से जिनका नाम शुरू होता है, इनकी शख्सियत बड़ी दिलचस्प होती है, बहुत ज़्यादा। इन लोगों के अंदर इतनी ज़्यादा अल्लाह ने खूबियाँ रखी हुई होती हैं कि ये लोग क़यादत का रुझान रखते हैं, यानी कि ये लोग चाहते हैं कि जहाँ पर भी ये जाएं
تو اللہ تعالیٰ ان کے اندر یہ صلاحیت، قائدانہ صلاحیتیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں، کسی بھی چیز کو آسانی سے ڈیل کر سکتے ہیں یہ لوگ۔ اس کے علاوہ یہ لوگ حق بات پر ڈٹ جانے والے ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ کہیں پر اگر انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ یہ بندہ تھوڑا جو ہے نا وہ ہائی لیول کا ہے تو یہاں پر ہم جھک جائیں، نہیں، بلکہ جو بھی معاملات ہوتے ہیں یہ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ حق کے ساتھ رہیں، باطل کے ساتھ ان کا کم ہی رجحان ہوتا ہے۔ یہ لوگ خودداری اور غیرت ایمانی کا ان کے اندر بہت زیادہ جذبہ ہوتا ہے، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے ہیں، اپنے طور پر کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اس سے حاصل ہونے والی آمدن کو ہی اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہم خودداری سے زندگی گزاریں، ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ یہ لوگ دل کے نرم ہوتے ہیں مگر ظاہر میں مضبوط اپنے آپ کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ بڑے جو ہے نا وہ کرخت یا سخت قسم کے لوگ ہیں، لیکن دل میں اللہ نے ان کے نرمی جو ہے وہ داخل کی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ لوگ صبر کرتے ہیں، اسی لیے صبر کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں، اور وہ لوگ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کو صبر کو ان کی کمزوری نہیں سمجھتے بلکہ طاقت سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ خود صابر ہوتے ہیں اس لیے دوسروں کو بھی صابر ہی سمجھتے ہیں۔ ان کے اندر کچھ کمزور پہلو بھی ہوتے ہیں، یہ بہت جلد جو ہے وہ دل برداشتہ ہو جاتے ہیں، کسی نے ان کے ساتھ برا کر دیا ہے تو بہت زیادہ دل ان کا ٹوٹ جاتا ہے، بہت جلدی ٹوٹ جاتا ہے، خود کو کم بیان کرتے ہیں، ہر ایک کے آگے جو ہے وہ کھلتے نہیں ہیں، کوئی بھی ان کی زندگی میں پریشانی ہے تو کم بیان کرتے ہیں، خود ہی جھیلتے رہتے ہیں، اندر ہی اندر کٹتے ہیں، لیکن لوگوں سے بیان نہیں کرتے ہیں۔ بعض اوقات یہ جب پریشان ہو جاتے ہیں حالات سے یا کسی چیز سے تو تنہا پسند ہو جاتے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ یہ عادت بن جاتی ہے ان کی کہ ہم اکیلے ہی رہیں گے، اور یہ لوگ بہت زیادہ اس معاملے کی وجہ سے، جو تنہا پسند ہونے کی وجہ سے اکثر لوگوں سے بھی دور ہو جاتے ہیں۔ لیکن ان لوگوں کو یہ ایک مشورہ ہے کہ جو بھی ان کو انشاءاللہ دعا آج بتائی جائے گی اس کا اپنا مقصد بنا لیں گے تو بہت جلد انشاءاللہ بلند مقام حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب ان کے ورد کی طرف، ان کے ذکر کی طرف چلتے ہیں کہ ان کا ذکر کیا ہے۔ تو ان کا ذکر جو اس سال میں انشاءاللہ ان کے تمام تر معاملات کو جو ہے وہ صحیح کرنے والا ہے، وہ بہت ہی خوبصورت اور آسان سا ذکر ہے جو ان کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کرنا ہے، اور وہ ذکر ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ وہ ذکر ہے انشاءاللہ تعالیٰ جس کو یہ اپنا ذکر خاص بنائیں گے، یعنی کہ اس آنے والے سال میں اپنا ذکر خاص بنائیں گے تو ان کی تقدیر کو اللہ تعالیٰ بدل دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی تقدیر لکھی ہے اور اللہ ہی اس کو بدلنے پر قادر ہیں۔ بعض لوگ یہ بہت اہم سوال کرتے ہیں کہ تقدیر کس طرح سے بدل سکتی ہے، یہ تو اللہ نے لکھ دیا ہوا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے حوالے سے فرمایا ہے کہ دعا کے سوا کوئی چیز تقدیر کو نہیں ٹالتی ہے، لا یرد القدر الا الدعاء، کہ کوئی چیز تقدیر کو نہیں ٹال سکتی مگر دعا، یعنی کہ اللہ نے جو لکھ دیا ہے آپ اپنے اعمال کے ذریعے، اپنی دعاؤں کے ذریعے، اپنے مانگی ہوئی چیزوں کے ذریعے اللہ سے وہ بدلوا سکتے ہیں۔ تو یہ لوگ انشاءاللہ حسبنا اللہ، یہ لوگ انشاءاللہ تعالی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو اپنا ذکر خاص بنائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی تقدیر کو بدل دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سورہ رعد میں فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلیں، یعنی آپ کوشش کریں گے کہ یہ اللہ بدل دیں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بدل دیں گے۔ اور اس کے علاوہ ان لوگوں سے گزارش ہے کہ آنے والی بلاؤں کو جو ان کی معاملات میں آگے رکاوٹ پیدا کر سکتی ہیں اس کے حوالے سے صدقہ لازمی دیں، بے شک تھوڑا سا ہو، 10 کا ہو، 20 روپے کا ہو، لیکن لازمی صدقہ دیں۔ اب چلتے ہیں ہمارا جو دوسرا اگلا جو نام ہے، جو کہ ان لوگوں کے حوالے سے جن کا نام ایس سے شروع ہوتا ہے، یہ لوگ کیسے ہوتے ہیں، ان کی 2026 میں ان کے آنے والے جو سال ہیں کہ کیسے ہوں گے، کہ کس طرح سے ان کی اللہ تعالیٰ نے کرم نوازیاں کرنی ہے۔ تو دیکھیں انشاءاللہ 2026 میں زندگی کی سمت جو ہے وہ ان کے بدلنے کے امکانات بہت زیادہ اللہ نے رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو انشاءاللہ بدلیں گے، کسی پرانے دکھ سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیں گے، جس کے حوالے سے یہ سالوں سے دعائیں کر رہے ہیں، اللہ کے آگے گڑ گڑا رہے ہیں، رو رہے ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ نے اس دکھ سے انشاءاللہ ان کو نجات دے دینی ہے۔ اس کے علاوہ اس سال میں انشاءاللہ ان کو رزق میں رکاوٹ کے بعد اللہ تعالیٰ نے وسعت عطا فرما دینی ہے۔ جن لوگوں کے رزق میں وسعتیں چاہتے ہیں کہ بہت زیادہ تنگ دستی کا شکار رہے ہیں، ان کے ہاتھ جو ہیں وہ بہت زیادہ تنگ رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ سال آنے والا سال 2026 ان کے لیے وسعتوں والا سال ثابت ہوگا۔ اگر وہ ذکر خاص جو میں آپ سے ان کا ذکر کروں گی ایس نام کے لوگوں کا، اگر وہ یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ
इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनके मामलात में दुरुस्तगी ज़रूर फरमाएंगे, वुसअतें फरमाएंगे। मगर उसके साथ साथ, इस अमल के साथ साथ इनको सब्र और शुक्र जो है वो तवाज़ुन के साथ रखना होगा। ऐसा नहीं है कि सब्र कर लिया तो अपना शुक्र ही करें कि बस अल्लाह मैं तो थक गया हूँ, ऐसा नहीं। यानी सब्र और शुक्र इनको तवाज़ुन के साथ जो है वो रखना है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ को पसंद करता है, या अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इंशाअल्लाह ताला आपने ये अमल जो मैं आपसे ज़िक्र करी हूँ, आपने ये करना है। अब चलते हैं इनकी कुछ ख़ासियतों के बारे में जानेंगे कि इनके अंदर कौन सी ख़ासियतें होती हैं, जिनका नाम जो है वो एस से शुरू होता है, तो वो हम जान लेते हैं। इनकी ख़ासियतें भी, इनके कमज़ोर पहलू भी। सबसे पहले तो इनके अंदर बहुत सारी खूबियाँ होती हैं। उनमें एक खूबी ये है कि ये बेहद साफ़ दिल के मालिक होते हैं। इनका दिल बहुत ज़्यादा साफ़ होता है, किसी के बारे में कभी भी बुरा गुमान नहीं रखते हैं। हमेशा सोचते हैं, जब भी किसी की कोई ऐसी बात भी सामने आती है तो उसमें से भी पॉजिटिव पहलू निकालने की कोशिश करते हैं कि नहीं, हो सकता है इस वजह से ये मामला हुआ हो सकता है इस वजह से ये मामला हुआ हो। तो ये लोग दिल के बहुत साफ़ होते हैं। उसके अलावा हद से ज़्यादा हसास होते हैं। किसी की परेशानी को, किसी के मामलात को देखकर इनके दिल में फ़ौरन से नरमी पैदा होती है। देख नहीं सकते, फ़ौरन से कोशिश करते हैं कि हम जल्दी से इनकी जो है वो मदद कर दें, इनकी जल्दी से हम किस तरह से हम इनके मामलात में इनके लिए आसानी पैदा कर दें। इस तरह के ये लोग होते हैं, रहम दिल होते हैं, दिल में हसासियत इनके बहुत ज़्यादा होती है। उसके अलावा दूसरों के दर्द को जल्दी महसूस कर लेते हैं। कोई नहीं भी बयान कर रहा होता तो उसके मामलात से, उसकी बातों से, उसके ख़यालात से अंदाज़ा लगा लेते कि ज़रूर इसकी ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसी परेशानी चल रही है, और उसको हल करने की कोशिश करते हैं। खाली सुनते नहीं बल्कि कोशिश करते हैं कि किसी तरह से हम उसको हल भी कर दें। और ये इतने अच्छे लोग होते हैं कि ये वफ़ादार होते हैं, कुर्बानी देने वाले होते हैं। अपनी, चाहे इनकी जेब में जो पैसे नहीं हों, लेकिन ये कोशिश करेंगे किसी तरह से जो है वो इस बंदे की जो परेशान हाल है इसकी मदद कर दें। और ये उस हदीस के मफ़हूम पर पूरे उतरते हैं जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन नरम दिल होता है। तो एस से शुरू होने वाले लोग जो हैं वो मोमिन की सी उनके अंदर ख़ासियतें होती हैं। अब कमज़ोर पहलू इनके अंदर हैं कि ये लोग जल्दी टूट जाते हैं। बहुत जल्द जो है वो किसी की भी बात से डिसहार्ट हो जाते हैं, बहुत जल्द जो है वो टूट जाते हैं। अपने हक़ के लिए कम बोलते हैं। यानी जहाँ कहीं किसी की बात आती है तो बढ़ चढ़ कर उनका जो है वो साथ देते हैं, लेकिन जब खुद की बात होती है तो कम बोलते हैं, पीछे हट जाते हैं कि नहीं, किसी का दिल नहीं दुख जाए। इसी तरह ये लोग जज्बाती बहुत होते हैं। जज्बात में जो है ये फ़ैसले बहुत अक्सर जो है वो गलत कर लेते हैं, जो इनके आगे जो ज़िंदगी में इनके लिए नुकसानदेह होते हैं। अब ये लोग अगर हद मुकर्रर कर लें, इनके लिए एक नसीहत है अमल के साथ साथ, अगर ये लोग अपनी हद मुकर्रर करना सीख लें, हर दुख अल्लाह के सामने रखें, तो बहुत महफूज तरीके से ये अपनी ज़िंदगी को आगे ले जा सकते हैं। तो अब चलते हैं इन लोगों के साथ। बेशक जो लोग कहते हैं कि तकदीर जो है वो बदलती नहीं है, तो उनके लिए मैं एक और हदीस, बुखारी शरीफ की हदीस जो है वो मैं इसमें शामिल करना चाहूँगी कि बेशक बुखारी मुस्लिम की जो चाहता है कि उसका रिज़्क वसी हो, उम्र दराज हो, वो सिला रहमी करे। क्योंकि ये लोग सिला रहम होते हैं तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह इसके ज़रिए इनके रिज़्क की तंगी उम्र की बरकत भी अल्लाह ताला इनके साथ करते हैं। और इनके लिए एक आयत इन्ना मअल उसरि युसरा, के बेशक हर तंगी के साथ आसानी है। तो अल्लाह ताला इन लोगों के जो भी अमल करेंगे उसके ज़रिए से इनकी ज़िंदगी से अल्लाह ताला तमाम तर मुश्किलात को ख़त्म फरमा देंगे। एस से शुरू होने वाले लोगों का जो ज़िक्र ख़ास वो है रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर, या अल्लाह मैं बेबस हूँ, आप ही मेरी मदद फरमाइए। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर, ये चलते फिरते उठते बैठते ये लोग ज़रूर इसका ज़िक्र करेंगे और इसके साथ साथ गुनाहों से तौबा मांगेंगे, अल्लाह ताला से हर गुनाह की तौबा मांगेंगे, क्योंकि जो गुनाहों से तौबा है रुकी हुई रहमत को खोल देती है। मसनद अहमद की हदीस है, बंदा गुनाह की वजह से अपने रिज़्क के महरूम हो जाता है। इसका हर किसी मतलब नहीं है कि आप गुनहगार हैं तभी आप माफ़ी मांगेंगे, नहीं। जब आप नहीं, आपने कोई गुनाह किया फिर भी आप अल्लाह से माफ़ी मांगते तो अल्लाह ताला उसके ज़रिए से आपके दर्जात को बुलंद फरमाते हैं। आपकी रुकी हुई जो परेशानियाँ, जो कि आपकी रुकी हुई जो हाजात हैं उनको अल्लाह कबूल फरमाते हैं। आपको आपकी दुआ की कबूलियत के करीब अल्लाह ताला ले जाते हैं। तो आपने ये अमल करना है कि आपने अपनी ये विर्द ख़ास यानी कि रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर और उसके साथ साथ इस्तिग़फ़ार आपने लाज़मी करना है। अब चलते हैं उन लोगों की तरफ जिनका नाम एम से शुरू होता है। उनके हवाले से हम जानेंगे कि 2026 इनके लिए इंशाल्लाह क्या होगा। 2026 में अल्लाह करीम
ان لوگوں کے لیے آزمائش کے دور کو ختم کرنے کے آثار اللہ تعالیٰ پیدا فرما دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو بھی ان پر آزمائشیں پچھلے سال گزر چکی، اللہ کریم انشاءاللہ ان آزمائشوں کو ختم کر کے اب ان کے انعام دینے کا سال انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس سال کو ثابت کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ دعاؤں کی قبولیت میں انشاءاللہ اضافہ ہو جائے گا۔ جو وہ دعائیں مانگ رہے تھے اللہ تعالیٰ ان کو اب قبولیت کے درجے میں لانا شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ کسی رکے ہوئے کام میں پیش رفت ہو جائے گی، کسی کا پلاٹ نہیں بک رہا ہے، کسی کا کوئی معاملہ آگے نہیں بڑھ رہا ہے، کسی کے کاروبار میں مندی چل رہی تھی، کسی کے معاملات میں جو ہے وہ خرابی چل رہی تھی، تو انشاءاللہ یہ سال ان کی تمام تر رکی ہوئی رکاوٹوں کو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ختم فرما کر پیش رفت اس میں لے آئیں گے۔ مگر ان کے لیے نصیحت ہے کہ غرور سے یہ لوگ بچیں۔ غرور جو ہے وہ ان کے اکثر معاملات میں حائل ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے معاملات جو وہ رک جاتے ہیں۔ اس کے لیے قرآن کی آیت وما توفیق الا باللہ، کامیابی صرف اللہ ہی کی طرف سے ہے، یہ اپنے دل میں رکھیں، غرور سے بچیں اور اللہ کی دی ہوئی کامیابیوں کو اللہ ہی کا جو وہ انعام سمجھ کر قبول کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر دیکھیں کس طرح سے اللہ ان کے لیے معاملات میں آسانی فرماتے ہیں۔ اب ان کی شخصیت کی طرف چلتے ہیں کہ ان کی شخصیت کیسی ہے، ان کے اندر خوبیاں کون کون سی ہیں۔ تو دیکھیں یہ لوگ وقار والے اور ٹھہراؤ والے ہوتے ہیں۔ بڑا اللہ نے ان کے اندر جو ہے وہ ایسا وقار رکھا ہوا ہوتا ہے کہ اللہ نے ان کے لیے عزت ہر ایک کے دل میں ڈالی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ لوگ خاموش ہوتے ہیں مگر گہرے ہوتے ہیں، دل کے بڑے زیادہ گہرے لوگ ہوتے ہیں۔ اکثر جو ہے وہ زیادہ باتیں نہیں کرتے، خاموش ہوتے ہیں، لیکن دل میں ان کی بڑی گہرائی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ لوگ ذمہ داری اٹھانے والے ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ جہاں کہیں تھوڑا سا کام دیکھا تو یہ پیچھے ہٹ گئے، نہیں، بلکہ ذمہ داری کے ساتھ اپنے تمام تر کاموں کو سر انجام دیتے ہیں، اس کو آخر تک پہنچاتے ہیں۔ ان کے دل میں اللہ کا خوف بہت ہوتا ہے، گناہوں سے ایسے خار کھاتے ہیں کہ جیسے کوئی بالکل بھی گناہوں کے قریب نہ جاتا ہو۔ ایسے یہ لوگ ہوتے ہیں کہ اللہ کا خوف ان کے دل میں آتا ہے، کسی بھی برائی کا جب کبھی کوئی کہہ بھی دے تو ارادہ نہیں کرتے، بلکہ کہتے ہیں کہ مجھے تو اللہ کا خوف ہے، مجھے تو اللہ کا ڈر ہے۔ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے اندر متقیوں والی جو ہے وہ اللہ نے خاصیتیں رکھی ہوتی ہیں۔ اسی طرح ان کے لیے ان کی جو خاصیت ہے وہ قرآن کریم میں ان اللہ یحب المتقین، اللہ متقی لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ اب ان کے کچھ کمزور پہلو بھی ہیں۔ کمزور پہلو کیا ہے کہ یہ سب کچھ خود پر لے لیتے ہیں۔ کسی کا معاملہ ہوتا ہے، کچھ ہوتا ہے تو اس کو بچا لیتے ہیں، سارے معاملات اپنے سپرد لے لیتے ہیں، اپنے اوپر لے لیتے ہیں۔ اب جب کبھی ان پر کوئی مشکل آتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، مدد مانگنے سے خود جھجکتے ہیں۔ دوسروں کی مدد کریں گے لیکن خود جو ہیں وہ جھجکتے ہیں۔ اسی طرح سے اپنے احساسات کو جو ہے یہ لوگ چھپاتے ہیں۔ کوئی بھی ان کے اندر احساس ہے، محبت کا احساس ہے، نفرت کا احساس ہے، کسی سے کسی بھی قسم کا احساس ہے، یہ اس کو چھپا کر رکھتے ہیں۔ اب ان کے لیے ایک نصیحت ہے کہ یہ لوگ اگر اللہ سے کھل کر بات کرنا سیکھ لیں تو ان کی زندگی میں عجیب سا سکون اللہ کریم پیدا فرما دیں گے۔ یعنی کہ لوگوں سے تو آپ جھجکیں، جو آپ کے معاملات ہیں مت کہیں، لیکن اللہ سے نہ جھجکیں، اللہ تعالیٰ سے کھل کر بات کرنا سیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ سکون پیدا فرما دیں گے۔ آج کا جو عمل ہے اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ اس پر بھی عمل کرنا ضروری ہے۔ اب دیکھیں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں پریشان حال ہیں، ہمارے جو معاملات جو ہیں وہ صحیح نہیں ہوتے، تو بے شک ان کو چاہیے ایسے لوگوں کو کہ اللہ تعالیٰ پر توکل کریں کہ جو چیز اللہ نے میرے نصیب میں لکھی ہے تو اللہ مجھے ضرور دیں گے۔ اب جو ایم سے جن لوگوں کا نام شروع ہوتا ہے ان کا ذکر خاص، ان کا ورد خاص میں آپ سے ذکر کر دوں کہ ان لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ان کا یہ ورد خاص ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل آپ جب کر لیں گے، جیسے کہ میں نے ذکر کیا، اے سے جن کا نام شروع ہوتا ہے انہوں نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے، ساتھ میں صدقہ کرنا ہے کچھ بھی۔ دوسرے نمبر پر ایس سے جن کا نام شروع ہوتا ہے ان کا ذکر ہے ان رب انی مغلوب فانتصر، اور اس کے ساتھ انہوں نے توبہ اور استغفار کرنا ہے۔ اسی طرح سے جن کا نام ایم سے شروع ہوتا ہے ان کا ذکر خاص ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور اس کے علاوہ ان لوگوں نے اللہ سے کھل کر بات کرنی ہے۔ یہ ان کا ساتھ میں ہے کہ جو بات ہے جھجکنا نہیں ہے، پھر ان کی زندگی میں سکون ہو جائے گا۔ اب تینوں حروف والے جو افراد ہیں ان میں مشترک بات کیا ہے، یعنی اے سے، ایس سے، یہ ایم سے، یہ لوگ جن کا نام شروع ہوتا ہے یہ لوگ ٹوٹ کر بھی اللہ کو نہیں چھوڑتے ہیں۔ یہ ان سب میں بات مشترک ہے، اسی لیے آزمائش زیادہ آتی ہے مگر انجام ان کا بہتر ہوتا ہے۔ دیر سے صحیح مگر عزت کے ساتھ اللہ ان کو
کامیابی عطا فرماتے ہیں۔ ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، بے شک اللہ ایمان والوں کی خود حفاظت کرتا ہے۔ تو یہ نام والے جو ہیں لوگ کمزور نہیں بلکہ خاموش مجاہد ہوتے ہیں، اور اللہ خاموش صدوں کو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سنتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی مدد میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی نصرت میں رکھے۔ اللہم اجعل اخلاقنا کما تحب و ترضی، اللہ ہمارے اندر وہ تمام تر معاملات پیدا فرمائیں، اور یہ آنے والا سال ان لوگوں کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ کامیابیوں کا سال، پریشانیوں سے جو ہے وہ نپٹنے کا سال اللہ قرار دے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔